सूरत अल-आदियात। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल आदियाति दबहा, कसम है सरपट दौड़ने वाले घोड़ों की हाँफते हुए। फल मूरियाति क़दहा, फिर आग निकालने वालों की सुम मारकर। फल मुग़ीराति सुबहा, फिर हमला करने वालों की सुबह के वक्त। फ़अथरना बिही नक़आ, फिर वो उड़ते हैं इस वक्त, उड़ाते हैं इस वक्त गुबार। ववसतना बिही जमआ, फिर वो दरमियान में घुस जाते हैं इस वक्त दुश्मनों की जमात के। इन्नल इंसाना लिरब्बिही लकनूत, बिलाशुबा इंसान अपने रब का यकीनन बड़ा ही नाशुक्रा है। व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद, और बिलाशुबा वो इस बात पर खुद भी यकीनन गवाह है। व इन्नहु लिहुब्बिल खैरिल लशदीद, और बिलाशुबा वो मोहब्बत माल में भी यकीनन बहुत सख्त है। अफला यअलमु इज़ा बुअसिरा मा फिल क़ुबूर, क्या फिर नहीं वो जानता जब निकाल बार कर दिया जाएगा जो कुछ कब्रों में है। व हुस्सिला मा फिस सुदूर, और जाहिर कर दिया जाएगा जो कुछ सीनों में है। इन्ना रब्बहुम बिहिम यौमाइज़िल लखबीर, बिलाशुबा इनका रब इनके हाल से इस दिन यकीनन खूब खबरदार होगा। सूरत अल-आदियात का तारुफ। इस सूरत के पहले ही लफ्ज अल-आदियात को इस सूरत का नाम करार दिया गया। सूरत अल-आदियात मक्की है। इसमें 11 आयतें हैं, 1 रुकू है, 40 कलमात हैं और 170 हरूफ हैं। अल्लाह की राह में जहाद करने वाले मुजाहिदीन के घोड़ों की अजमत और शर्फ, इंसान का अल्लाह ताला की नेमतों की नाकदरी करना और माल से शदीद मोहब्बत करना, नीज आखिरत में इंसानों के सिर्फ ज़ाहिरी अफ़ाल ही नहीं बल्कि इनके दिलों में छुपे हुए भेदों तक की जांच पड़ताल का होना इस सूरत का मौजू है। बामुहावरा तर्जमा देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम, फिर टाप मारकर आग झाड़ने वालों की कसम, फिर सुबह के वक्त दावा बोलने वालों की कसम। बस इस वक्त गर्दो गुबार उड़ाते हैं, फिर उसी के साथ फौजों के दरमियान घुस जाते हैं। यकीनन इंसान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है और यकीनन वो खुद भी उस पर गवाह है। ये माल की मोहब्बत में भी बड़ा सख्त है। क्या उसे वो वक्त मालूम नहीं जब कब्रों में जो कुछ है निकाल लिया जाएगा और सीनों की पोसीदा बातें जाहिर कर दी जाएंगी। बेशक उनका रब उस दिन उनके हाल से पूरा बाखबर होगा। इंसान अपने रब का नाशुक्रा है। अल्लाह ताला ने मोतद कस्में खाकर ये बात बयान की कि इंसान अपने रब का बड़ा ही नाशुक्रा है और वो इस पर खुद भी गवाह है। जिन चीजों की कसम खाई गई वो ये हैं: सरपट दौड़ते हाँफते घोड़ों की कसम, यानी इन घोड़ों की कसम जो हाँफते हुए जहाद में तेजी से दुश्मन की तरफ दौड़ते हैं। सुम मारकर चिंगारियां निकालने वाले घोड़ों की कसम, यानी उन घोड़ों की कसम जिनकी टापों की रगड़ से पत्थरों से आग निकलती है जैसे चकमाक से निकलती है। फिर सुबह के वक्त हमला करने वाले घोड़ों की कसम। अरब में आम तौर पर चूंकि उस वक्त हमला किया जाता था इसलिए सुबह का नाम लिया। यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि हमला घोड़ सवार करते हैं ना कि घोड़े करते हैं। फिर हमला करने की निस्बत घोड़ों की तरफ क्यों की गई? इसका जवाब ये है कि हमला करने में घोड़े फौजियों के बहुत ज्यादा काम आते हैं, इसलिए हमला करने की निस्बत फौजियों के बजाय घोड़ों की तरफ की गई। फिर फरमाया कि हमले के वक्त वो गर्दो गुबार उड़ाते हैं और दुश्मनों की जमात के दरमियान घुस जाती है। घोड़ों की कस्में खाकर उनकी खुसूसियात जिक्र करके इंसान को ये समझाना मकसूद है कि देखो, घोड़े इंसान के हुक्म और इशारे की वजह से मैदान जंग में अपनी जान को खतरे में डालकर कैसी कैसी सख्त खिदमात अंजाम देते हैं। हालांकि इंसान ने इन घोड़ों को पैदा नहीं किया, इनको जो घास दाना देता है वो भी इसका पैदा किया हुआ नहीं है। इंसान तो सिर्फ अल्लाह ताला के पैदा किए हुए रिस्क को उन तक पहुंचाने का एक वास्ता बनता है।
اب گھوڑے کو دیکھو کہ وہ انسان کے اتنے معمولی سے احسان کو کیسے پہچانتا اور مانتا ہے کہ اس کے ہلکے سے اشارے پر اپنی جان کو خطرے میں ڈال دیتا ہے اور سخت سے سخت مشقت برداشت کرتا ہے۔ اس کے بالمقابل انسان کو دیکھو جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، مختلف کاموں کی طاقت بخشی، عقل اور شعور عطا کیا، کھانے پینے کی چیزیں عطا کی اور اس کی ضروریات کی تمام چیزوں کو کس قدر آسان کر کے اس تک پہنچا دیا کہ عقل حیران رہ جاتی ہے، مگر انسان ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے بجائے الٹا شکوے شکایت کرتا رہتا ہے، مصیبتوں اور تکلیفوں کو یاد رکھتا ہے، جبکہ نعمتوں اور احسانات کو بھول جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی دوسری کمزوری بیان کی، مال و دولت سے بے پناہ محبت، کہ وہ مال و دولت کی محبت میں بری طرح گرفتار ہے۔ مال و دولت ہی اس کا دین اور ایمان ہے۔ مال و دولت کے حصول کی خاطر حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتا اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں انتہائی بخیل ہے۔ مال و دولت سے جس قدر انسان کو محبت ہوتی ہے، ہر انسان بذات خود اس کا مشاہدہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان اس وقت اور اس دن کو نہیں جانتا جب قبروں میں دفن شدہ سارے مردے زندہ کر کے قبروں سے نکالے جائیں گے اور ان کے زندگی بھر کے اعمال کا پورا احتساب ہوگا۔ اسی طرح سینوں کے بھید اور راز جن کو وہ سمجھتا تھا کہ یہ ہمیشہ راز ہی رہیں گے، کبھی کسی کو ان کی اطلاع نہیں ہوگی، وہ اس دن باہر نکال دیے جائیں گے۔ مثلا نفاق، ریاکاری اور دیگر برائیاں ظاہر کر دی جائیں گی اور ان کا بھی حساب کتاب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ خوب باخبر ہے۔ جو رب تعالیٰ انسانوں کو قبروں سے نکالے گا، ان کے سینے کے رازوں کو ظاہر کر دے گا، اس کے متعلق ہر شخص جان سکتا ہے کہ وہ کتنا باخبر ہے اور اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہ سکتی۔ چنانچہ پھر وہ ہر ایک کو اس کے عملوں کے مطابق اچھی یا بری جزا دے گا۔ یہ گویا ان لوگوں کو نصیحت ہے جو رب کی نعمتیں تو استعمال کرتے ہیں لیکن اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے اس کی ناشکری کرتے ہیں۔ اسی طرح مال کی محبت میں گرفتار ہو کر مال کے وہ حقوق ادا نہیں کرتے جو اللہ تعالیٰ نے اس میں دوسرے لوگوں کے لیے رکھے ہیں۔ آیات مبارکہ کی حکمتیں اور تقاضے کیا ہیں؟ پہلی چیز یہ ہے کہ جہاد کے لیے تیاری کرنی چاہیے اور اس مقصد کے لیے گھوڑوں کو پالنا اور ان کی تربیت کرنا بڑی فضیلت والا عمل ہے۔ پھر گھوڑے اپنے مالک سے گھاس پھوس کھا کر اس کے ساتھ بے مثال وفاداری کا مظاہرہ کرتے ہیں اور انسان عمدہ سے عمدہ اور قیمتی سے قیمتی نعمتیں پا کر بھی اپنے مالک کا شکر ادا کرنے کے بجائے اس کی ناشکری کرتا ہے۔ انسان مال و دولت سے شدید محبت رکھتا ہے اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے بجائے بخیلی اور کنجوسی سے کام لیتا ہے۔ قیامت کے دن قبروں میں جو کچھ ہے نکال بار کیا جائے گا اور سینوں کے راز اور بھید ظاہر کر دیے جائیں گے، لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے اور غلط چیزوں کو دل میں جگہ نہ دے۔ اللہ تعالیٰ انسان کے ہر عمل سے واقف اور باخبر ہے، کوئی بھی چیز اس سے مخفی اور پوشیدہ نہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمیں کتنا سبق یاد رہا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا قسمیں کھائیں اور کیوں کھائیں، وضاحت کیجیے۔ گھوڑوں کی قسم کھا کر انسان کو کیا سمجھانا مقصود ہے؟ مال و دولت کی محبت میں انسان کا طرز عمل عام طور پر کیسا ہے اور کیسا ہونا چاہیے؟ افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، اس آیت کی تفسیر بیان کیجیے۔ ان ربہم بہم یومئذ لخبیر، اس آیت کے معنی اور مفہوم کو واضح کیجیے۔ درست عبارت کے سامنے رائٹ اور غلط عبارت کے سامنے رونگ کی علامت لگائی، یعنی کراس لگا دی۔ سورت العادیات مکی ہے، اس میں 11 آیتیں ہیں اور 1 رکوع ہے۔ گھوڑا اپنے مالک کا بڑا وفادار ہے اور اس کے اشارے پر میدان جنگ میں گھس جاتا ہے۔ تکلیف میں انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اور خوشی میں بھول جاتا ہے۔ مال و دولت سے اکثر انسانوں کو کوئی محبت اور دلچسپی نہیں۔ قیامت کے دن قبروں میں جو کچھ ہے نکال بار کیا جائے گا۔ انسان اپنے رب کا ناشکرا ہونے پر خود گواہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کو سینوں میں چھپی باتوں کا علم ہے۔ درج ذیل قرآنی کلمات کا اردو میں استعمال بتائیے۔ فَأَثَرْنَا فَوَسَطْنَا لَشَهِيدٌ حُصِّلَ الصُّدُورُ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔